محترم جماعت، جناب جاوید سندھی صاحب، السلام علیکم. آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کیا مزار پر سجدہ کرنا جائز ہے؟ محترم جاوید صاحب، ہماری اس شریعت میں نبی کریم علیہ السلام نے کسی انسان کو انسان کے سامنے سجدہ کرنے سے منع فرمایا، اور ہماری شریعت میں یہ سجدہ منسوخ ہو گیا. جیسے کہ پہلی شریعتوں میں تو تھا، جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کو سجدہ کیا، اسی طرح فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا. لیکن حضور علیہ السلام کی شریعت میں سجدہ تعظیمی جو ہے یہ منسوخ ہو گیا. اب اگر کوئی کسی کو سجدہ کرے، یہ سجدہ کرنا حرام ہوگا. تو لہذا سجدہ جو ہے وہ مزار پر یا کسی انسان کو نہیں کیا جا سکتا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی نے اس پر ایک پورا رسالہ ترتیب دیا ہے کہ انسان انسان کو سجدہ نہیں کرے گا، اور سجدہ تعظیمی جو ہے وہ حرام ہے.